السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین ہمارا چینل ہے السید مذکر آن لائن تجوید القرآن مجید اکیڈمی. حدیث شریف کا مفہوم ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلم, تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن شریف کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العصر مكية. سورة العصر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر ساكن الحرف كيا مطلب ولا پہلے والے حرف سے ملاتے ہیں بس. عين سواد موٹا عروف ہے عروف مستعلیہ میں سے اور اس وقت ساکن پہلے والے حرف سے ملائیں گے. پہلے والے حرف کے عائن ہے عائن کی آواز عائن کی آواز کے آ آ کی آواز سے سواد سے ملائیں گے. عصر والعصر ان نون تشدید ہے نون غنے پر نون تشدید پر غنہ ہوتا ہے اور تشدید والے حرف کیسے پڑھا جاتا ہے اس سے پہلے والے حرف سے ملاتے ہیں دوسری مرتبہ خود پڑھا جاتا ہے. اب اس سے پہلے کیا حمزہ حمزہ کی آواز کے زبر ہے زیر پیش حمزہ پر زبر زیر پیش کیا حمزہ کے نیچے زیر ہے اب زیر کے آواز کے حمزہ زیر ای ای کے آواز سے نون سے ملائیں گے ان نون خود کیا نون زبر نون خود کیا سنگل ہے آگے جوائن ہو رہا ہے نون آگے جوائن ہو رہا ہے کس سے ہو رہا ہے لام سے ہم نون کو لام سے ملائیں گے ان الانسان لفی نون ساکن پر غنہ کب ہوتا ہے جب اس کے بعد والا حرف حروف حلقی میں سے نہ ہو تب نون ساکن پر غنہ ہوتا ہے. اب یا نون ساکن ہے اس کے بعد والا حرف کیا سین ہے سین حروف حلقی میں سے نہیں ہے اس لئے یہاں غنہ کریں گے. انسان لفی خسر ان الانسان لفی خسر یا ساکن پر زیر ہے حروف میں مرتا ہے ایک مقدار کھینچنا ہے لفی خسر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا لام تشدید ہے اس سے پہلے کیا ہے زیر ہے حمزہ زیر ای ای کے بعد سے لام سنے ال لام خود کسے جوائے میں علیب بھی ہے علیب پر زبر زیر پیش ہے نہیں ہے پھر دوبارہ علیف آئے اس پر زبر زبر پیش ہے نہیں اس سے بھی نہیں ملائیں گے پھر اس کے بعد لام پر کیا ہے لام ہے اس پر تشدید ہے اس لئے اس سے ملائیں گے اِلَّا الَّذِينَ یا ساتھ سے بلے زہر ہے پھر مطلع ایک رکھی مقدار کھینچے گے اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتوا الف سے پہلے زبر زبر ہے وا ایک لکھ مقدار کھینچیں گے وتوا وا ساتھ سے پہلے زبر ہے روکے لینے ایک اس کو سکون سے پڑھیں گے وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر. ناظرین صدق الله العظيم. ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور جو ہماری نیو ساتھی آئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں تاکہ نیو ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے اور قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے آپ کے صدقے جاری میں حصہ ہو جائے اور اپنا خیال رکھیے گا دعا میں یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ ہمارا سننا سنانا قبول فرمائے. اگلی صورت میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرا. اللہ حافظ.